सेल्स है, इसको बस बार कहा जाता है। ये 16 बस बार है और ये जो इस ब्रैकेट के अंदर, इस ब्लॉक के अंदर आप देख रहे हैं, ये 18 बस बार है। अगर आप 1 किलोवाट का सिस्टम लगाना चाहते हैं तो आपका मिनिमम मैक्सिमम कि मैं आज की ताज़ा खबर कल सुना के बासी नहीं करना चाहता। पास रेट्स हैं वो मजीद कम हो चुके हैं, चाहे वो छोटे सोलर पैनल्स हैं चाहे वो बड़े सोलर पैनल के नाम पर एक बहुत बड़ा स्कैम हो रहा है। ये मेरी बात को आप थोड़ा तवज्जो से सुनिए। मार्केट में ऐसे पैनल्स भी मौजूद हैं जिसे 2 कर बेचा जाता है करने और अपने नॉर्मल यूपीएस को इजीली सोलर पे कन्वर्ट कर दिया और नाजायज मुनाफाखोरी करने वाले पर अल्लाह की भी लानत है और मेरी भी लानत है। 4 अदद एसीडीसी पंखे और 10 अदद तक के बल्ब रन कर सकते हैं इस एक वाहिद लोते पैनल से। जब कभी भी आपको यहाँ पर ज़हमत देता हूँ और जब कभी भी मैं आपको बुलाता हूँ तो उसकी एक सबसे बड़ी वजह यह होती है कि मैं आज की ताज़ा खबर कल सुना के बासी नहीं करना चाहता। तो आज भी आपके लिए कुछ यूं ही एक अच्छी खबर लेकर आया हूँ, एक गुड न्यूज़ लेकर आया हूँ। पैनल्स के ख़ास तौर पर मेरे पास रेट्स हैं वो मज़ीद कम हो चुके हैं, चाहे वो छोटे सोलर पैनल्स हैं चाहे वो बड़े सोलर पैनल्स हैं, रेट मज़ीद कम हो चुके हैं। तो अगर आप सोलर पैनल ख़रीदना चाहते हैं, लगाना चाहते हैं, तो ये आपके पास एक शानदार मौका है, एक अच्छा मौका है। क्योंकि अगर आप मज़ीद सोचते हैं और मज़ीद अगर मगर की बात करते हैं तो आप यकीन माने आप फंस जाएंगे। तो अल्लाह की ज़ात पर तवक्कल करें और अल्लाह की ज़ात पर भरोसा करें। सबसे पहले मैं हर अपने गुड बुक कस्टमर्स को ये कह रहा हूँ कि आप बुनियादी चीज़ सोलर पैनल ख़रीद लें और लगा लें। और ख़ास तौर पर एक बात मैं आपको समझाना चाहता हूँ और उस बात को समझने के लिए आपको ये वीडियो पूरी देखनी पड़ेगी और वीडियो को स्टार्ट से लेकर आपने एंड तक देखना है। वीडियो को आपने प्रीवियस नहीं करना है, वीडियो को आपने फॉरवर्ड नहीं करना है, वीडियो को आपने पॉज नहीं करना है। क्योंकि अगर आपने पूरी बात समझनी है तो उसके लिए पूरी वीडियो भी आपको देख लेना ज़रूरी है। सबसे बड़ी बात जो कि आजकल मार्केट में चल रही है वो ये चल रही है कि सोलर पैनल के नाम पर एक बहुत बड़ा स्कैम हो रहा है। ये मेरी बात को आप थोड़ा तवज्जो से सुनिएगा। सोलर पैनल के नाम पर मार्केट में एक बहुत बड़ा स्कैम हो रहा है। कैसा हो रहा है मैं आपको थोड़ी सी वजाहत देना चाहता हूँ, आपको समझाना चाहता हूँ कि आप अगर मुझसे या कहीं और से सोलर पैनल ख़रीदना चाहते हैं तो सबसे पहले चाहे वो छोटा सोलर पैनल हो चाहे वो बड़ा सोलर पैनल हो, आप उसकी तस्दीक करें, आप उसकी ओरिजिनलिटी चेक करें, आप उसको ए ग्रेड की वेरिफिकेशन करें, उसको ऑनलाइन स्कैन करें, वेरीफाई करें, उनके डॉक्यूमेंट्स देखें, उनके PDF देखें, उनके डेटा शीट्स देखें, उनकी शिपमेंट रिपोर्ट्स को देखें, उसके बाद पैनल परचेज करें। क्योंकि एक चीज़ जो मार्केट में इस वक्त स्कैम हो रहा है वो यूँ हो रहा है कि मार्केट में जब से B और C ग्रेड्स के पैनल्स आए हैं तो अब यहाँ पर एक चीज़ ख़त्म हो गई है, अच्छे और बुरी चीज़ की तमीज़ ख़त्म हो गई है। अब अच्छे और बुरी चीज़ की तमीज़ कौन सिखाएगा? हम सिखाएंगे, क्योंकि सबसे ज़्यादा यूट्यूब पे, सोशल मीडिया पर सबसे ज़्यादा इस्लाह करने वाले हम ही होते हैं जो आपको बताते हैं कि भाई देखें, अधूरा इल्म जो होता है वो कस्टमर को बदज़न करता है, बदगुमान करता है। तो जब कभी भी हमारे पास कोई ऐसी नॉलेज वाली बातें होती हैं तो सबसे पहले हम आपको बाखबर रखते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप हमारे पास से पैनल लेने के लिए हैं, बल्कि मैं सदके जारिया के तहत कि कहीं आप धोखे में ना आ जाए, आपके साथ कहीं वो स्कैम ना हो जाए कि आपको B और C ग्रेड पैनल्स करके A ग्रेड करके दे दिया जाए। अल्लाह माफ़ करे, B और C ग्रेड के बहुत सारे जो हैं वो मैं आपको थोड़ी सी एग्जांपल के तौर पे बता देता हूँ। मार्केट में ऐसे पैनल्स भी मौजूद हैं जिसे 2 कर बेचा जाता है, जिसे इस्तेमाल शुदा पैनल्स को 2 कर बेचा जाता है। लोकल पैनल्स होते हैं वो, उनका ये गिलास चेंज होता है, उनका ये पैनल चेंज होता है, वो रीफर्निश पैनल होते हैं, यूज पैनल होते हैं, स्टिकर वाला माल होते हैं, छेपियाँ लगाई जाती हैं ईरान से अफगानिस्तान, अफगानिस्तान से चमन बॉर्डर, चमन से पिशावर, पिशावर से आते हैं कराची के रास्ते। तो जब ये कराची में ये पैनल्स आते हैं जिसे नॉन कस्टम पेड्स पैनल्स भी कहा जाता है, जिनका कोई रिकॉर्ड भी मौजूद नहीं होता है, और फिर उस पे ऊपर लॉन्जी और जिनको के बहुत ही आसानी के साथ छेपियाँ लगा के उन पे स्टिकर लगाकर उनको फ़रोख्त किया जाता है, जो कि सरासर नाजायज़ है और नाजायज़ मुनाफाखोरी करने वाले पर अल्लाह की भी लानत है और मेरी भी लानत है। मसलन अगर आप 1 किलोवाट का सिस्टम लगाना चाहते हैं तो आपका मिनिमम मैक्सिमम 1 किलोवाट का कंप्लीट सिस्टम लग जाएगा 1 लाख रुपए में। और इस 1 लाख रुपए के सिस्टम में आप ये समझ लें कि आपको 2 अदद 605 वोल्ट के सोलर पैनल, 1 अदद इम्पोर्टेड खानदानी असली नस्ली इन्वर्टर
اور 1 عدد آپ کو ٹوبلر بیٹری مل جاتی ہے، یعنی کہ 1 لاکھ روپے میں آپ کا 1 کلو واٹ سسٹم آرام سے بن جاتا ہے۔ اور یوں اگر آپ 2 کلو واٹ پہ جاتے ہیں تو آپ یہی فارمولہ کو استعمال کرتے ہوئے آپ 2 لاکھ روپے کی انویسٹمنٹ ذہن میں رکھیں۔ اگر آپ 3 کلو واٹ کا سسٹم لگانا چاہتے ہیں تو آپ 3 لاکھ روپے ذہن میں رکھیں۔ یوں اگر آپ کا اللہ پاک نے توفیق دی ہے تو آپ 5 کلو واٹ کا لگائیں تو 5 لاکھ روپے میں آپ کو پڑ جائے گا۔ اور اگر آپ 10 کلو واٹ کا سسٹم لگانا چاہتے ہیں تو آپ کی منیمم میکسیمم 10 لاکھ روپے میں 10 کلو واٹ کا سسٹم لگ جائے گا۔ سر بڑا پینل پڑا ہوا ہے 605 واٹ کا، اس میں اگر ایک پینل کوئی لیتا ہے تو کیا کیا چلا سکتا ہے؟ بڑا اچھا سوال پوچھا یہ بھی آپ نے کہ بہت سارے لوگ چاہتے ہیں کہ شاہ صاحب ہم انورٹر پرچیز نہیں کر سکتے، ہم بڑی بیٹری پرچیز نہیں کر سکتے، ہم جسٹ ٹمپریری فی الحال گھر کے نارمل اے سی ڈی سی پنکھے اور ڈی سی بلب چلانا چاہتے ہیں، تو کیا آئے ہم اس ایک پینل سے کوئی چیز رن کر سکتے ہیں؟ تو بالکل سر، آپ اس ایک پینل کی مدد سے پورا گھر چلا سکتے ہیں۔ بڑی بات کر دی میں نے کہ آپ اس ایک پینل سے پورا گھر چلا سکتے ہیں۔ مثلاً اگر آپ یہ ایک پینل ماؤنٹ کرتے ہیں اور اس کے ساتھ ایک MPPT چارج کنٹرولر لگتا ہے جسے ہم چائنا ڈیوائس بھی کہتے ہیں، وہ ایک ڈیوائس بڑی کمال کی ڈیوائس ہے، وہ ڈیوائس انسٹال کر لیں اور نارملی اپنے گھر کے AC DC 4 عدد پنکھے اور 10 عدد تک کے بلب رن کر سکتے ہیں۔ بڑی بات کر رہا ہوں میں، 4 عدد AC DC پنکھے اور 10 عدد تک کے بلب رن کر سکتے ہیں اس ایک واحد لوتے پینل سے۔ اور ایک چیز اور، جن لوگوں نے، میں UPS والوں کے لیے ایک بڑی اناؤنسمنٹ کرنے لگا ہوں، یہ بات توجہ سے سنیے گا، اگر آپ کے گھر پہ کوئی پرانا استعمال شدہ خراب بیکار سا کوئی آپ نے جو ہے اس کو سٹور روم میں پھینک دیا UPS، اور آپ چاہتے ہیں کہ میں اپنے پرانے UPS کو دوبارہ زندہ کرنا چاہتا ہوں، اور آپ چاہتے ہیں کہ میں اس پرانے UPS کو نئے جدید طرز میں اس کو کنورٹ کرنا چاہتا ہوں، یعنی اس کو سولر پہ کنورٹ کرنا چاہتا ہوں، تب بھی آپ اپنے ان UPS کو نکالیں، ان کو اکھاڑیں، واپس لگائیں، انسٹال کریں۔ بجلی میں آپ کو سوئچ دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، آپ نے جسٹ ایک MPPT چارج کنٹرولر لگا کے، وہی چائنا ڈیوائس لگا کے، ایک پینل ہو یا 2 پینل ہو اس کے ساتھ آپ نے یہ انسٹال کرنا ہے اور اپنے نارمل UPS کو ایزیلی سولر پہ کنورٹ کر دیا ہے۔ تو اس سے بھی میں نے آپ کو سب سے بڑا مسئلے کا حل بتا دیا، کیونکہ بہت سارے لوگ کنفیوز تھے کہ اگر ہم اپنے گھر کے نارمل UPS کو استعمال میں لے لیں تو لے سکتے ہیں، بالکل لے سکتے ہو سر، آپ کو اپنا UPS بیچنے کی ضرورت نہیں ہے بھائی، نقصان نہ کریں، اپنے UPS کو کباڑ میں نہ بیچیں، اگر پرانا ہے نکال لیں، صاف کریں، بلور ماریں، رکھیں، چلائیں، UPS لگائیں، ساتھ میں MPPT چارج کنٹرولر لگائیں اور چلائیں، مزے کریں سر۔ میں اس چیز کا یہاں بیٹھ کے کریڈٹ کھا رہا ہوں اور الحمدللہ مجھے اس چیز کا اعزاز حاصل ہے کہ یہ پینل جو میں آپ کو دے رہا ہوں یہ 99 نہیں، یہ 100% اوریجنل A گریڈ ڈاکومنٹڈ سولر پینلز ہے ٹیئر 1 میں۔ آپ اس کو آن لائن سکین کر سکتے ہو، ویریفائی کر سکتے ہو، تصدیق کر سکتے ہو، آپ اس کی شپمنٹ رپورٹ دیکھ سکتے ہو، ڈیٹا شیٹ دیکھ سکتے ہو، PDF دیکھ سکتے ہو۔ اور آپ کو جو میں سب سے بڑی اصلاح کرتا ہوں، مجھے کوئی کنفیوژن نہیں ہے، آپ ایک پینل کے خریدار ہیں، 100 پینل کے خریدار ہیں، ماشاءاللہ آپ یہ دیکھیں کہ کراچی میں اتنا بڑا ڈسپلے کسی کا نہیں ہے جہاں پر ایک پینل سے 100 عدد تک کی کوانٹٹی موجود رہتی ہے۔ ہمارے پاس ایک ٹائم میں ہماری صرف ڈسپلے پہ ایک پینل سے 100 عدد تک کی ڈسپلے میں کاؤنٹر میں پینلز موجود رہتے ہیں۔ ویسے تو ہمارے پاس ہمارے ویئر ہاؤس میں آپ نے پیچھے دیکھا کہ ہمارے پاس لانجی کے، جنکو کے، JA، کینیڈین، ٹرینا، فونو، کراؤن، تمام ٹیئر 1 میں 100% اوریجنل A گریڈ ڈاکومنٹڈ کا سٹاک اترتے ہوئے دیکھا ہے، کنٹینرز خالی ہوتے ہوئے دیکھا ہے، سٹاک کو آتے ہوئے دیکھا ہے، سٹاک کو جاتے ہوئے دیکھا ہے، اور ماشاءاللہ آپ نے دیکھا اورنگی ٹاؤن، بلدیہ ٹاؤن، سرجانی ٹاؤن، ناظم آباد تک کے کسٹمر یہاں آتے ہیں۔ حلفیہ میں نے آپ کو دکھایا، پروف بھی دکھایا، کسٹمر سے بات بھی کرائی کہ یہ ہمارے پاس اسی وجہ سے آتے ہیں کہ پینل اوریجنل مل جاتا ہے۔ اور آج جو میں ایک سلیکٹڈ آئٹم پہ کام کر رہا ہوں اور اس کا سٹاک بار بار منگوانے کی وجہ یہ ہے کہ جب لونجی IMO 7 نے پاکستان میں آفیشلی انٹری دی تو دبنگ انٹری دی ماشاءاللہ، اور پوری طرح سے دھوم مچ چکا تھا، اور ہر زبان پہ، ہر کسٹمر کی زب پہ صرف ایک ہی بات تھی کہ لونجی IMO 7، لونجی IMO 7، لونجی IMO 7۔ لونجی IMO 7 میری یا آپ کے کہنے پر اچھی نہیں ہے، بلکہ اس بات کو پوری دنیا تسلیم کرتی ہے، پورا ملک تسلیم کرتا ہے۔ یورپ میں، ایشیا میں، انڈسٹریل لیول، کمرشل لیول، گورنمنٹ لیول، پرائیویٹ لیول پر سب سے زیادہ جو کلو واٹس، میگا واٹس کے اندر ڈومیسٹک لیول پر بھی اگر پینل انسٹال ہو رہے ہیں تو لونجی IMO 7 ہو رہے ہیں، کیونکہ اس کی پاور ایفیشنسی، ایمپیئر، وولٹ، واٹ بنسبت جو کسٹمر کو سمجھنی چاہیے کہ سولر پینلز کے روزانہ کے ریٹ اپڈیٹس ہوتے ہیں، ریٹ لسٹ روزانہ اپڈیٹس ہوتی ہے۔ آج جو میں آپ کو ریٹ بتا رہا ہوں میں بھی شاید کل اس سے کم ہو، میں بھی شاید کل اس سے زیادہ ہو، تو اس دن کے ریٹس لینے کے لیے سمپلی آپ نے کرنا یہ ہوتا ہے کہ ایک میرے واٹس ایپ نمبر پر آپ نے میسج کرنا ہوتا ہے اور اس ڈیٹ کے حساب سے آپ کو اس دن کے ریٹ بتا دیے جاتے ہیں۔ تو جیسے میں آج کو ابھی آپ کو اس کے ریٹ کوٹ کرنے لگا ہوں کہ اگرچہ آپ یہ لونجی کا پینل پرچیز کرنا چاہتے ہیں IMO 7 605 واٹ 18 بس بار،
تو آج کے ریٹ لسٹ کے مطابق جو کمپنی کے آفیشیل پائلٹس ریٹ ہیں، پائلٹ میں 36 پینل ہوتے ہیں تو پائلٹس کے ریٹ ہے صرف اور صرف 31 روپے پر واٹ، یعنی کہ 31 ملٹیپلائی 605 کرتے ہیں تو اس کے ایکچول پرائز آپ کے سامنے آ جائیں گے۔ اچھا ایک جو میں ایک بڑی اناؤنسمنٹ کرنے لگا ہوں، مثال کے طور پہ اگر آپ پائلٹ سے ہٹ کر بھی لینا چاہتے ہیں، مثال کے طور پر آپ 1 پینل 100 پینل خریدنا چاہتے ہیں، تو میں ایک بڑی اناؤنسمنٹ یہ بھی کرنے لگا ہوں کہ آپ کو پائلٹ ریٹ کے اوپر 1 پینل بھی دے دوں گا۔